अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर्स के साथ मैं हूं वक़ार हुसैन। आज प्रोग्राम में बात करेंगे भारतीय दरानंदाजी के हवाले से और हमारी अस्करी क़यादत जो सर जोड़ के बैठी है उस पर भी हम नज़र डालेंगे। इसके अलावा सिंध में पेश किए जाने वाले बजट पर भी बात होगी और बात की जाएगी वफाकी हुकूमत की पॉलिसी के हवाले से। तो सबसे पहले प्रोग्राम में बात करते हैं भारत की दरानंदाजी पर। चीन ने एक कर्नल समेत 20 फ़ौजी मार दिए। 45 बरस बाद भारत का चीन से ये खूनी तसादुम लद्दाख की मुतनाज़ा आबादी में हुआ। चीनी तर्जुमान का दावा सामने आया है कि भारतीय फ़ौजियों ने 2 बार सरहद अबूर करके हमला किया। 10 ब 10 लड़ाई के नतीजे में चीनी अफवाज का भी जानी नुकसान हुआ। दोनों ममालिक की अफवाज में कशीदगी ख़त्म कराने के लिए जारी इजलास भी झड़प का शिकार हो गया। लद्दाख में भारतीय रुसवाई पर राहुल गांधी भी मुर्दी पर बरस पड़े और कहा कि कहाँ छुपा बैठा है वज़ीर आज़म। चीन की जानिब से फ़ौजियों की हलाकत पर राहुल गांधी ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को सख्त तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि चीन कैसे हमारी ज़मीन पर कब्ज़ा कर सकता है। मालूम हुआ है कि कई भारतीय एहलकार अब भी लापता हैं। अगर यूँ कहा जाए तो बेजाना होगा कि मोदी का गुरूर लद्दाख में चकनाचूर। चीनी और भारतीय फ़ौजियों की नोकझोंक मुलाहिदा कीजिए। मुसल्लह अफवाज के शोबा तालुकात आमा ISPR के DG मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने एक बयान में कहा कि भारतीय मीडिया की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान में LOC पर इजाफी फौज की तैनाती की खबरें बेबुनियाद और झूठी हैं। भारतीय मीडिया की खबरें सच से कोसों दूर हैं। जबकि DG ISPR ने पाकिस्तान में चीनी फौज की मौजूदगी की सख्ती से तरदीद करते हुए कहा कि चीन इस करदू में कोई पाकिस्तानी एयरबेस इस्तेमाल नहीं कर रहा। भारतीय मीडिया गैर जिम्मेदाराना और हकीकत से हटकर रिपोर्टिंग कर रहा है। पाक फौज ने भारतीय मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। ISPR के मुताबिक LOC पर पाक फौज के मजीद दस्तों की तैनाती की खबर गलत है। वक़ार हुसैन, टेक TV, पाकिस्तान। चीन भारत झड़प के बाद इधर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने अहम इजलास तलब किया। इजलास में जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रज़ा, सिपाही सलार जनरल कमर जावेद बाजवा, अमीरुल बहर एडमिरल ज़फ़र महमूद अब्बासी, एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान और DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद शरीक थे। इजलास में इलाकाई सलामती सूरत हाल पर गौर, कौमी सलामती के लिए ISI की अनथक कोशिशों की तारीफ़ और पेशा वराना सलाहियतों पर इत्मीनान का इजहार भी किया गया। पाक फौज के सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जिसमें इंसदाद पोलियो मुहिम और कोरोना वायरस से आगाही मुहिम पर बातचीत की गई। पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल DG मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार के मुताबिक टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान कोरोना वायरस के खतरात और पाकिस्तान में इंसदाद पोलियो मुहिम पर तबादला ख्याल किया गया। कोरोना वायरस के हवाले से आगाही की फराहमी और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर भी बातचीत की गई। DG ISPR की तरफ से जारी बयान के मुताबिक आर्मी चीफ का कहना था कि हेल्थ केयर वर्कर्स इंसदाद पोलियो मुहिम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। आर्मी चीफ का मजीद कहना था कि सेहत आमा के हवाले से पाक फौज अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। इंसदाद पोलियो मुहिम के वर्कर्स कोरोना वबा में भी पेश है। कोरोना वायरस के बावजूद आइंदा चंद हफ्तों में पोलियो मुहिम शुरू की जाएगी। इस मौके पर माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स का कहना था कि पाक फौज इंसदाद पोलियो मुहिम के लिए सिक्योरिटी मॉनिटरिंग से मुतालिक मौसर किरदार अदा कर रही है। याद रहे कि इससे कबल भी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हो चुका है। इस दौरान भी इंसदाद पोलियो मुहिम पर बातचीत की गई थी। DG ISPR के मुताबिक बिल गेट्स ने आर्मी चीफ को टेलीफोन किया और पोलियो के खात्मे के लिए पाक फौज की हिमायत और इक़दामात की तारीफ की और कहा कि पाक फौज ने वजारत सेहत के साथ मिलकर इंसदाद पोलियो मुहिम मरबूत बनाई। पाक फौज ने इंसदाद पोलियो टीम को सिक्योरिटी फराहम की। आर्मी चीफ ने भी पोलियो के खात्मे के नेक काम के लिए बिल गेट्स की आलमी कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने बिल गेट्स को यकीन दहानी कराई कि पाकिस्तान के कौमी मुफाद के लिए पोलियो के खात्मे तक पाक फौज हर मुमकिन ताउन जारी रखेगा। अब दूसरी तरफ बढ़ते हैं। बैरून मुल्क असासों के हवाले से एक अहम इंकशाफ सामने आया है, जिसमें पता चला है कि वज़ीर आज़म इमरान खान भी बरतानिया में 6 जायदादों के मालिक हैं। इसके अलावा वज़ीर आज़म के मामून खुसूसी बराए समंदर पार पाकिस्तानी जुल्फ़ी बुखारी 7, वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर 5, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बोजदार 3, फिरदौस आशिक ऐवान और जहांगीर तरीन 1-1 जायदादों के मालिक हैं। ये इंकशाफात सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने सदारती रेफरेंस के खिलाफ ज़ेर समाअत दरख्वास्तों में एक और जवाब जमा कराते हुए पेश किए।
اس معاملے پر یقیناً اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ تعین کرے کہ کیا ان افراد نے پیسہ جائز طریقے سے باہر بھیجا ہے۔ قوم کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ بیرون ملک کس کی کتنی جائیدادیں ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں صدارتی ریفرنس کے خلاف درخواست میں مزید دستاویزات جمع کرا دیں اور کہا کہ حکومت کے مطابق میرے اہل خانہ کی جائیدادیں بھی اسی ویب سائٹ سے تلاش کی گئیں۔ جواب میں کہا گیا کہ شہزاد اکبر کے نام پر برطانیہ میں 5، ذوالفقار بخاری کے نام پر جائیدادیں ہیں، جبکہ عثمان ڈار کے نام پر 7 اور فردوس عاشق اوان کے نام پر بھی برطانیہ میں جائیدادیں ہیں۔ اس کے علاوہ جہانگیر ترین اور پرویز مشرف بھی برطانیہ میں جائیدادوں کے مالک ہیں۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الزام نہیں لگاتا کہ حکومتی شخصیات نے جائیدادیں ناجائز ذرائع سے بنائی۔ ایف بی آر تعین کرے کہ حکومتی شخصیات نے کتنی قابل ٹیکس آمدن ظاہر کی۔ اسٹیٹ بینک بھی تعین کرے کیا حکومتی شخصیات نے پیسہ جائز طریقے سے بیرون ملک بھیجا۔ درخواست میں اثاثہ جات ریکوری یونٹ اور اس کے تمام اقدامات کو قلعدم قرار دینے اور شہزاد اکبر اور ARU کے ماہر انٹرنیشنل کرمنل لا ضیاء المصطفیٰ نسیم سے تمام تنخواہیں اور مراد واپس لینے کی استدعا کی گئی ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس سے متعلق سماعت میں سپریم کورٹ نے اپنے ریمارکس میں کہا تھا کہ ریفرنس میں کئی خامیاں ہیں، اگر ریفرنس بدنیتی پر مبنی ہوا تو اسے خارج کر دیا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں صوبہ سندھ کی۔ صوبہ سندھ میں وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے مالی سال 2020-21 کا خسارے کا بجٹ پیش کر دیا۔ صوبائی بجٹ کا تخمینہ 1241 ارب روپے ہے۔ وفاق اور پنجاب کے برعکس سندھ حکومت نے گریڈ 1 سے گریڈ 16 کے ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن اراکین کی جانب سے شور شرابہ بھی کیا گیا، لیکن مراد علی شاہ نے اپنی تقریر کو جاری رکھا، جبکہ ارکان کی بڑی تعداد نے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی۔ آئیے دیکھتے ہیں سندھ اسمبلی کا احوال۔ حکومت پنجاب نے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں عوام کو بڑا ریلیف دے دیا۔ حکام نے کورونا اثرات کم کرنے کے لیے 23 شعبوں کو ٹیکس ریلیف دینے کی تجاویز دی ہے، جبکہ 13 شعبوں کو براہ راست بڑا ریلیف ملے گا، جبکہ 10 شعبے از خود ٹیکس نیٹ میں آنے پر ٹیکس ریلیف سے فائدہ اٹھائیں گے۔ خدمات پر سیلز ٹیکس میں ریکارڈ کمی کی تجاویز تیار کی گئی ہیں اور پراپرٹی ٹیکس بھی 2 ایک ساتھ میں لینے کی تجویز دی گئی ہے۔ ڈاکٹرز کے خدمات اور اسپتال بیڈ روم چارجز پر عائد 16% ٹیکس ختم کرنے کی تجویز پیش کی گئی ہے، جبکہ ہیلتھ انشورنس پر عائد 16% ٹیکس بھی ختم کرنے اور 20 کمروں تک کے ہوٹلز گیسٹ ہاؤسز پر ٹیکس 16% سے کم کر کے 5% کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ ٹیکس تجاویز منظوری کے لیے کابینہ اور اسمبلی میں 17 جون کو پیش ہوگی۔ ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا تھا کہ وفاق کی طرح پنجاب کا بجٹ بھی ٹیکس فری اور عوام دوست ہوگا۔ واضح رہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے آئندہ مالی سال 2020-2021 کے لیے 2220 ارب روپے کا بجٹ تیار کیا گیا ہے۔ صوبائی بجٹ میں 337 ارب ترقیاتی منصوبے کے لیے مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ سندھ اسمبلی کا احوال آپ نے جانا۔ بات کرتے ہیں کرونا وبا کی۔ جی تو کرونا وائرس 80,000 پاکستانیوں کی جانیں نگل سکتا ہے، ایسا کہنا ہے ماہرین کا۔ ماہرین نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ پاکستان میں کرونا وائرس کی پیک 13 تا 16 اگست ہو سکتی ہے۔ ہم اس تباہ کن وبا کے نقصانات کو نہیں روک سکتے، احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کر کے یہ نقصانات کم کیے جا سکتے ہیں۔ ملک میں کرونا وائرس کی وجہ سے اب تک مجموعی طور پر ہلاکتیں 3,000 کے لگ بھگ ہو گئی ہیں اور کورونا کیسز کی تعداد بڑھ کر 1,54,000 تک ہو گئی ہے۔ پارلیمنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وفاقی حکومت کو کورونا پھیلاؤ کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے اور کہا ہے کہ اپنی مجرمانہ غفلت پر عوام کو ذمہ دار ٹھہرانے کی آپ کی ہمت کیسے ہوئی۔ اس نے کہا تھا کہ کورونا ایک زکام ہے، جان لیوا نہیں۔ اس وقت کورونا سے ہر 15 منٹ بعد ایک شخص جان کی بازی ہار رہا ہے۔ آئیے لے چلتے ہیں آپ کو قومی اسمبلی میں۔
پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وفاقی حکومت کا کورونا پھیلاؤ کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے کہا کہ اپنی مجرمانہ غفلت پر عوام کو ذمہ دار ٹھہرانے کی آپ کی ہمت کیسے ہوئی؟ کس نے کہا تھا کورونا ایک زکام ہے، جان لیوا نہیں؟ لاک ڈاؤن کے کون خلاف تھا؟ پاکستان میں اس وقت کورونا سے ہر 15 منٹ بعد ایک شخص جان کی بازی ہار رہا ہے، جبکہ مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پر وضاحت مانگ لی، جس پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے واضح کیا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتوں میں کوئی حقیقت نہیں، عرب ممالک کے دباؤ میں آ کر ہرگز اپنی پالیسی پر نظر ثانی نہیں کر رہے۔ تفصیلات کے مطابق منگل کو ایوان زیری میں بجٹ پر بحث کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے آئندہ مالی سال کے میزانیے کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہر پاکستانی کی معاشی حالت متاثر ہو رہی ہے، ٹڈی دل کا خطرہ ہے، ہمیں عالمی ادارہ صحت کی بات سننی چاہیے تھی، ہمارا وزیر اعظم اپنے اے ٹی ایم کی بات سن رہا ہے، آپ کو اسٹیل ملز کے مزدوروں کو کورونا کے دوران بے روزگار کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے، سندھ کے اسپتال چورانا چاہتے ہیں، ہم اپنے منصوبے آپ کو چوری نہیں کرنے دیں گے، وفاقی حکومت فوری طور پر NFC نوٹیفیکیشن واپس لے، کس نے کہا تھا کہ گرمیوں میں کورونا خود بخود ختم ہو جائے گا، لاک ڈاؤن حل نہیں ہے، آج تک وزیر اعظم کنفیوز ہے، آئندہ مالی سال کا بجٹ پاکستان کا نہیں بلکہ IMF کا بجٹ ہے، حکومت کی کوئی سمت ہے اور نہ ہی کوئی ویژن ہے، ویتنام نے قوم بن کر کورونا کا مقابلہ کیا، ہم نے صرف 92 کا ورلڈ کپ جیتا ہے، ہماری حکومت نے چین WHO کی سفارشات کو بھی نظر انداز کیا۔ مراد سعید کا کہنا تھا کہ ٹڈی دل کے نام پر سندھ میں فنڈز نکالے گئے، جہاز سندھ میں کھڑا ہے لیکن اسپرے کے پیسے نہیں ہیں، ٹڈی دل کے اسپرے کے لیے افسران کی بڑی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، اگلے پروگرام تک اپنے میزبان وقار حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔